पांच अजला में तवाल को बल्दियाती ज़िमनी इंतखाबात का मार्का 3 यूसी चेयरमैन, 2 वाइस चेयरमैन और 4 जनरल काउंसिलर्स के इंतखाबात के लिए 121 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। आजिज जमाली की रिपोर्ट। कराची में बल्दियाती ज़िमनी इंतखाबात, सियासी जमातों के जीत के दावे और इलेक्शन कमीशन की तैयारियां मुकम्मल। 5 अजला की 9 खाली निशस्तों पर पोलिंग की मुकम्मल तैयारी कर ली गई है। 3 चेयरमैनों, 2 वाइस चेयरमैनों और 4 जनरल काउंसिलर्स के ज़िमनी इंतखाब के लिए 121 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। 42 इंतहाई हसास और 89 पोलिंग स्टेशन को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हसास करार दे दिया है। बल्दियाती ज़िमनी इंतखाब का बड़ा मौका यूसी 13 सदर टाउन पर होगा, जहां पर मेयर कराची मुर्तजा वहाब से जमात इस्लामी के उबैदुल्ला शाह, नूरुल इस्लाम और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सिकंदर आगर मुकाबला करेंगे। दूसरा बड़ा मुआरिका मलीर की यूसी 7 गडाब पर होगा, जहां चेयरमैन के लिए डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद का मुकाबला पीटीआई के अब्दुल हफीज जोखियो और जमात इस्लामी के मोहम्मद अयूब खास खेली से होगा। इस यूसी पर वाइस चेयरमैन के लिए पीपुल्स पार्टी के सलीम मेमन से पीटीआई के मोहबुल्लाह और टीएलपी के मकबूल अहमद का मुकाबला होगा। सिक्योरिटी का तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं और अमला भी अपने इलेक्शन सामान और मटेरियल के हिफाजत के लिए वहीं मामूर रहेगा और इलेक्शंस के बाद ही वो वापस लौटेगा। ज़िमनी बल्दियाती इलेक्शन में यूसी 3 केमाड़ी के चेयरमैन के लिए पीपुल्स पार्टी के सैफुल्ला, पीटीआई के मोहम्मद जाहिद और मुस्लिम लीग नून के मोहम्मद शाहिद इकबाल के दरमियान मुकाबला होगा। मलीर की यूसी 4 गडाब और यूसी 2 वार्ड 3 के जनरल काउंसिलर्स के निशस्तों पर भी इंतखाब होगा। इंतजामात हमारी तरफ से तो मुकम्मल हैं। सामान की तरसील के लिए आप देख सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट प्रॉपर अरेंज की गई है और इन लोगों को वेल बिफोर टाइम इनको अपने अपने पोलिंग स्टेशन पे भेजा गया है। वहाँ पे भी हमने अपनी पूरी कोशिश की है कि वहाँ पे भी उनके लिए इंतजामात मुकम्मल हों, पोलिंग के दौरान भी इस किस्म की कोई हर्डल ना आए। तमाम पोलिंग स्टेशन के प्रिजाइडिंग अफसरान को पोलिंग का सामान और अमला फराहम कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पोलिंग का अमला पोलिंग स्टेशन पर पहुँच चुका है। हमारी 27 थी मुराद मेमन की, माशाल्लाह सबको हमने सामान दे दिया है, और 11 थी वार्ड 1 गडाब की, उनको भी मुकम्मल सामान दे दिया है। इंशाल्लाह हम कुछ देर में यहाँ से निकल के अपनी पोलिंग स्टेशन नंबर पहुँचने वाले हैं और इंशाल्लाह हम बाइसियत एम्प्लॉय अच्छे से अच्छा और फ्री एंड फेयर काम करेंगे। अभी यहाँ हमारे को बेल्ट बॉक्स और मुख्तलिफ जो स्क्रीनिंग वगैरह है वो कागजात दे रहे हैं। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात की सिक्योरिटी के लिए पुलिस की तैनाती कर दी गई है। पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक बिना किसी वक्फे के जारी रहेगा। कैमरामैन आगा रफीक के साथ आजिज जमाली, कराची। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात से कबल मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की बड़ी कामयाबी, यूसी 13 सदर टाउन से मेयर कराची की जीत की राह हमवार हो गई। जमीयत उलमा इस्लाम फे ने मेयर कराची की हिमायत का ऐलान कर दिया। यूसी 13 से JUI-FA के नामजद चेयरमैन के उम्मीदवार सैयद उबैदुल्ला शाह ने मेयर कराची की हिमायत का ऐलान कर दिया और इंतखाबी अमल से रिटायर हो गए। सैयद उबैदुल्ला शाह का कहना है कि कराची के मसाइल हल करने के लिए मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के साथ खड़े हैं। JUI-FA यूसी 13 के तमाम कारकुनान कल मुर्तज़ा वहाब को सपोर्ट करेंगे। PIB गौसिया कॉलोनी में यूसी 6 वार्ड 4 में ज़िमनी इलेक्शन वोटिंग से कबल इलाका मकीनों ने बल्दियाती मसाइल की लंबी फहरिस्त उम्मीदवारों के सामने रख दी। मकीनों के मुताबिक इलाके में सीवरेज के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल तलब हैं। हमना निसार की रिपोर्ट। होशियार फिर आ रहे हैं फरेब देने, वोट के बाद गायब हो जाने वाले। गैस, बिजली और पानी नहीं मिलते, आखिर कब होंगे हमारे मसाइल हल? PIB गौसिया कॉलोनी में यूसी 6 वार्ड 4 के वोटर्स ने उम्मीदवारों के सामने मसाइल की फहरिस्त। कहते हैं जीतने के बाद बल्दियाती नुमाइंदे मंजर आम से गायब हो जाते हैं। इलाके में सीवरेज के मसाइल बहुत संगीन हैं जिनको हल करने की ज़रूरत है। बुनियादी जो मसला जो है सबसे ज़्यादा यहाँ का सीवरेज का मसला है और लाइटिंग का मसला है, और तीसरा ये गटरों का इशू बड़ा हो गया हमारे यहाँ, और स्वीपिंग का बड़ा मसला है। करेंगे तो ठीक, मकसद ये है जो वोट लेके फिर चले जाते हैं उसके बाद आते ही नहीं है। बड़े यहाँ के MP है वो भी जीत के गया, वो भी नहीं आया। यहाँ का चेयरमैन जीता, वो आज तक नहीं आता। गलियाँ खराब होती है, कोई भी नहीं आता। वकीलों का कहना है कि इलाके में मोबाइल सिग्नल्स के बहुत मसाइल रहते हैं, जिसकी वजह से इलाके में एम्बुलेंस बुलाना भी दुश्वार हो जाता है। ये रास्ता बंद किया हुआ है सेंट्रल जेल से आवाम के लिए, अंदर मोबाइल चल रहे हैं जेल के अंदर और बाहर बंद किए हुए आवाम के लिए। सबसे बड़ा फुकदान तो ये है कि कोई अपनी एम्बुलेंस नहीं ला सकता,
ہر کسی کے مسائل ہیں کہ اپنے کسی کو ایمرجنسی فون آئے کچھ بھی آئے وہ کر ہی نہیں سکتا، جس کو واٹس ایپ وغیرہ کچھ چلانے نہیں آتا، غریب لوگ ہیں. اور یہاں کے مسائل ایسے ہیں کہ سیوریج کے مسائل ہیں. علاقہ وکیلوں کے مطابق علاقے میں کسی بھی سیاسی جماعت سے کونسلر آئے لیکن وہ علاقے کے مسائل کو حل کرنے کے لیے پرعزم ہو. کیمرہ مین عثمان مصطفیٰ کے ساتھ حمدہ نثار، سٹی 21. سندھ حکومت نے بڑے پیمانے پر افسران کے تقرر تبادلے کر دیے. اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا. نوٹیفیکیشن کے مطابق تقرری کے منتظر سید مرتضی علی شاہ کو سیکریٹری سائٹ لمیٹڈ کراچی تعینات کر دیا گیا. سیکریٹری سائٹ لمیٹڈ کراچی محمد افضل کا تبادلہ کر کے سیکریٹری محکمہ برائے ویمن ڈیولپمنٹ بنا دیا گیا. غزالہ تحسین سمو کو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ٹنڈو الاحیار، ماری لغاری کو سیکشن آفیسر لینڈ یوٹیلائزیشن بورڈ آف ریونیو مقرر کر دیا گیا. ڈی آئی جی ریپڈ رسپانس فورس ناصر آفتاب پٹھان کو ڈی آئی جی لاڑکانہ بنا دیا گیا. ڈی آئی جی لاڑکانہ جاوید سنہارو جسکانی کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. اعجاز علی بزدار کو مختار کار سانگھڑ مقرر کر دیا گیا. ٹوٹی سڑکیں کراچی کے شہریوں کا مقدر بن گئیں. سہراب گوٹ سے نیو کراچی جانے والی شاہراہ زبوحالی کا شکار ہو گئی. جگہ جگہ پڑنے والے گڑھے حادثات کا سبب بن رہے ہیں. آئمہ خان رپورٹ کریں گی. ٹوٹی پھوٹی سڑکیں حادثات کا اہم سبب. کراچی کی ٹوٹی سڑکیں شہریوں کے لیے عذاب بن گئیں. سہراب گوٹ چورنگی سے نیو کراچی جانے والی شاہراہ پر بڑے بڑے گڑھے پڑ گئے. سڑک پر موجود مین ہولز بھی کھلے ہوئے ہیں. اسٹریٹ لائٹس بھی غائب ہو گئیں. سڑک کی موجودہ صورتحال سے حادثات ہونے لگے ہیں. اس حوالے سے شہری کہتے ہیں کہ سڑک کافی عرصے سے خستہ حال ہے. انتظامیہ کوئی توجہ نہیں دیتی. رات کے اوقات میں اکثر حادثات بھی پیش آتے ہیں. کیونکہ یہاں رانگ سائڈ بھی گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں، بڑی گاڑیاں بھی آتی ہیں، پھر یہاں سے بھی آتی ہیں شفیق موڑ سے اور ناگن والی، تو یہاں پہ اکثر جو ہے ٹریفک جام ہوتا ہے اور اس یعنی کہ دوران ایکسیڈنٹ کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں کیونکہ لوگ الٹا سیدھا چلنا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس وجہ سے یعنی کہ اس وقت زیادہ خطرہ ہو. شہریوں نے انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ جلد از جلد سڑک کی مرمت کا کام کرایا جائے. کیمرہ مین شاہزیب کے ہمراہ آئمہ خان، سٹی 21. ایم کیو ایم کا جلسہ جاری ہے. کنوینئر ایم کیو ایم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی خطاب کر رہے ہیں. سب سے ضروری شرط یہ ہے کہ جو پال رہا ہے پہلے اس کو پالو، جو چلا رہا ہے پہلے اس کو بچا لو. کراچی بچے گا تو پاکستان بچے گا. کراچی چلے گا تو پاکستان چلے گا. کراچی خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا. جنہوں نے کراچی کو بائی پاس کیا انہوں نے پاکستان سے خوشحالی کو، امن کو، تعلیم کو، ترقی کو، مستقبل کو، سب کو بائی پاس کر دیا. آج یہاں وہ ٹیم بیٹھی ہوئی ہے جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کراچی کو انشاءاللہ 6 مہینے سے سال بھر میں دوبارہ اپنے قدموں پہ کھڑا کر دیں گے. کراچی کو ٹھیک کر دیں گے. کراچی ٹھیک ہو گیا تو پاکستان ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. آج 2 ذمہ داری لیتے ہیں ہم. پہلے کراچی کو ٹھیک کرنا ہے، لیکن 15 سالوں میں جنہوں نے کراچی کا یہ حال کیا ہے ان کا دماغ ٹھیک نہیں کیا گیا تو کوئی چیز ٹھیک ہونے والی نہیں ہے. اور یہ بات ایم کیو ایم کی تاریخ میں ایوانوں میں، عدالتوں میں، اسمبلیوں میں، گفتگو میں، مکالمے کے ذریعے ہم بتاتے اور جتاتے رہے ہیں. ایک بار پھر گولیوں کے سامنے اپنی ہتھیلیوں میں پتھر لے کے آئیں گے، لیکن اس فلسطین کا انتفاضہ آج انتقامہ میں تبدیل ہو گیا ہے. تو وہ حکمران جنہوں نے 70 سال میں کراچی اور سندھ کی شہری علاقوں کے حوالے سے جو قومی اتفاق رائے ہونا کیا گیا ان کو تباہ کرنے کا، اس تباہی سے پاکستان کے حکمران کیا پاکستان کو بچا پائے ہیں؟ اگر پاکستان کو بچانا ہے تو جنہوں نے پاکستان بنایا ہے، جنہوں نے پاکستان چلا کے دکھایا ہے،
اور آج بھی پاکستان کو بچا رہے ہیں, چلا رہے ہیں. جنہوں نے بنایا ہے ان کے حوالے کرو پاکستان, تو پاکستان چل پائے گا. اور انشاءاللہ تعالی ہم آنے والے وقت میں پاکستان کے اندر جو آئین ہے, ایک غیر آئینی اسمبلی میں, وہ آئین غیر آئینی اسمبلی سے یہ پاکستان کے آئین نے جنم لیا تھا. یہ آئین نے ایک ایسی اسمبلی سے جو 1970 کے انتخابات میں پورے پاکستان کا الیکشن ہوا تھا, اور آدھے پاکستان کے اندر یہ آئین 55% پاکستانی نمائندوں کے بغیر یہ اسمبلی تھی جس نے یہ آئین منظور کیا. یہ آئین نہ ہماری حفاظت کر سکا, نہ پاکستان کی حفاظت کر سکا, نہ جمہوریت کی حفاظت کر سکا, اور نہ ہی اپنی حفاظت کر سکا. اب ہم آخری موقع دے رہے ہیں پاکستان کے آئین کو, قانون کو, انصاف کو, کہ وہ ہمیں حتمی طور پہ بتا دے کہ ہمارا سندھ کے شہری علاقوں کا اور پاکستان کے 98% عوام کا اگر حق یہ آئین محفوظ نہیں کر سکتا, اگر خوشحالی یہ نظام نہیں پہنچا سکتا, اگر ظلم اور جبر کے لیے یہ عدالتیں اس کے تحفظ کے لیے بنی ہیں, اس کے بجائے کہ ان کا خاتمہ کریں, تو پھر فیصلہ ووٹ نے نہیں کیا تو فیصلہ روٹ کرے گی. اور یہ ہم اس حوالے سے اس پورے پاکستان کی سب سے تجربے کار شاہراہ پہ بیٹھے ہیں. اب یہ راستہ منزل کی طرف جائے گا, اور ہماری خواہش تو یہ ہے, ہماری دعا تو یہ ہے, ہمارے اجداد کی تعلیم تو یہ ہے کہ ہم منزل. کنوینر MKM ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی خطاب کر رہے ہیں. بلدیاتی نمائندے کورنگی کے شہریوں کو سہولیات کی فراہمی کے لیے متحرک ہو گئے. چیئرمین کورنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ کا کورنگی ٹاؤن کے مختلف یوسیز کا ہنگامی دورہ. ترقیاتی کاموں کا جائزہ لینے کے ساتھ عوام کو جلد سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت کر دی. طاہر ملک رپورٹ کریں گے. چیئرمین کورنگی ٹاؤن نے UC 4 میں قائم قدیم یونانی دواخانہ کا دورہ کیا. محمد نعیم شیخ نے ہدایت جاری کی کہ یونانی دواخانہ کی تزئین و آرائش مکمل کرنے کے بعد عوام کی سہولت کے لیے اسے ڈسپنسری کا درجہ دیا جائے. چیئرمین کورنگی ٹاؤن نے UC 4 کورنگی ٹاؤن میں روڈ کی تعمیراتی کام کا بھی جائزہ لیتے ہوئے تعمیراتی کام کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی. چیئرمین کورنگی ٹاؤن نے UC 3 کورنگی ٹاؤن میں علامہ اقبال اسکول میں تعمیر و مرمت کا کام کا معائنے کے ساتھ UC 2 کورنگی ٹاؤن اللہ والا ٹاؤن میں KDA روڈ کی تعمیراتی کام کا بھی جائزہ لیا. محمد نعیم شیخ نے کہا کہ ترقیاتی کاموں کو تیزی سے مکمل کرنے کے لیے اقدامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے تاکہ عوام کو ترقیاتی کاموں سے سہولت میسر آ سکے. اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی کوتاہی یا سستی کو برداشت نہیں کیا جائے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کا جیالہ چیئرمین اس کورنگی کے اندر انشاءاللہ کورنگی ٹاؤن کو ماڈل ٹاؤن بنائے گا. ہر UC کے اندر ہم کام کریں گے, ہر UC کے اندر ہم تعمیر ترقی کے کام کر رہے ہیں, ہر UC کے اندر پارک ہے جہاں پر ہم اس کو پارکوں کو ری ہیبٹ کر رہے ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اگلے مہینے ہم کورنگی کو ایک بہت بڑا تحفہ دینے جا رہے ہیں اسپورٹس کے حوالے سے. ایک ناصر فٹ بال اسٹیڈیم ہم انشاءاللہ اس کا افتتاح کرانے جا رہے ہیں میئر کراچی سے. ہنگامی دورے کے دوران ٹاؤن چیئرمین کے ساتھ پیپلز پارٹی کے رہنما فاروق عوان, PS 124 کے صدر ڈاکٹر طاہر, PS 125 کے صدر کوثر عابدی بھی موجود تھے. کیمرامین عمران احمد خان کے ساتھ طاہر ملک, City 21. آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن نے MD سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ امتیاز علی شاہ کو عہدے سے فارغ کر دیا. نسیم الدین میرانی کو نیا MD تعینات کرنے کی منظوری بھی دے دی. امتیاز علی شاہ کو ہٹانے کے لیے نگران حکومت اور عدالت عالیہ سندھ نے بھی سفارش کی تھی. بات کریں گے آزاد نوہڑیوں سے. آزاد بتائیے گا. جی بالکل, الیکشن کمیشن آف پاکستان نے مینیجنگ ڈائریکٹر سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ سید امتیاز علی شاہ کو عہدے سے ہٹانے کی منظوری دے دی ہے, جبکہ نئے MD کے طور پر نسیم الدین میرانی جو اس وقت ٹریننگ پر گئے ہوئے تھے ان کو جو ہے نیا MD تعینات کرنے کی بھی منظوری دے دی. اس حوالے سے
निगरान हुकूमत ने जो है इम्तियाज अली शाह को हटाने और नसीम दीन मीरानी की तैनाती करने के हवाले से बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत अरसल किया था और निगरान हुकूमत के खत की रोशनी में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी है, जबकि सिंध हाई कोर्ट ने भी इम्तियाज अली शाह को ओहदे से हटाने के अहकाम दिए थे, क्योंकि सिंध साल्ट वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड में मुबैना तौर पर करप्शन के इल्जाम सामने आए, जिसके बायस न सिर्फ अदालत ने बरामी का इजहार किया था, इसके साथ साथ निगरान सिंध हुकूमत ने सख्त बरामी का इजहार किया था। आज जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनको ओहदे से हटाकर नसीम दीन मीरानी को नया एमडी सिंध साल्ट वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड जो है तैनात करने की मंजूरी दी है। इस वक्त नसीम दीन मीरानी से कबल भी एमडी जो सेक्रेटरी सिंध साल्ट वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के ओहदे पर विराजमान रहे, लेकिन इस वक्त ट्रेनिंग पर थे। ट्रेनिंग जैसे खत्म हुई तो उनको नया एमडी तैनात करने की मंजूरी दे दी गई। अब महकमा सर्विस जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन की तरफ से नोटिफिकेशन जारी करके सैयद इम्तियाज अली शाह को ओहदे से फारिग किया जाएगा और नसीम दीन मीरानी को नया एमडी सिंध साल्ट वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तैनात किया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया आज़ाद, आपने हमें अपडेट किया।